बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत वलीम है। खुदा करे जहाँ भी आप लोग रहें खुशबाश रहें, अल्लाह की अमान में रहें, बखैर व आफ़ियत रहें। सनम जावेद के हवाले से बड़ी ही ज़बरदस्त किस्म की अपडेट है, वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। ये भी आपको बताऊँगी कि बाकायदा तौर पर सबूत इस वक्त सामने आ रहे हैं कि किस तरह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मुंसलिक लोगों की वफ़ादारियाँ तब्दील कराने के लिए अगवा और प्रेशर उनको दिया जा रहा है, किस तरह उनके ऊपर दबाव डाला जा रहा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अभी से कुछ देर पहले एक पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की है, जिसके अंदर बड़े ख़तरनाक और खौफनाक किस्म के इंकशाफात किए गए हैं कि किस तरह से लोगों के बच्चे भी उठाए जा रहे हैं, उनके ऊपर तशद्दुद भी हो रहा है। ये मैं आपको साथ में शेयर करूँगी, मगर आपको ये भी बताऊँगी कि फ़याज़ुल हसन चौहान, जिनको शायद लोग तब जानना शुरू हुए थे जब वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हिस्सा बने, मगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में जिस किस्म की वो बोंगियाँ और चवले वो मारते रहे, उसके बाद इमरान खान साहब ने उनको अलग कर दिया, उनका ओहदा उनसे छीन लिया गया। उसके ऊपर वो बड़े तिल मिलाए और कुछ अरसे के बाद बड़ी तनकीद भी हुई पीटीआई के ऊपर कि फ़याज़ुल हसन चौहान को दोबारा से सामने नहीं आना चाहिए या नहीं लेकर आना चाहिए, क्योंकि ये वो शख्स है जिसकी ज़ुबान के अंदर सिर्फ बदतमीज़ी है और ये वो शख्स है जिसका अपनी ज़ुबान के ऊपर कोई काबू नहीं है। फ़याज़ुल हसन चौहान साहब ने एक नई और ताज़ा तरीन चवल मारी है। ये बोंगी उन्होंने कहाँ पे मारी है? ये डब्ल्यू न्यूज़ पे उन्होंने बोंगी मारी है। और मैं सुन रही थी ज़ुबैर अली ख़ान को, जो उनका इंटरव्यू कर रहे थे। बड़ी हिम्मत है उनकी कि वो बर्दाश्त करते रहे। वो मैं आपके साथ शेयर करती हूँ कि उनको लगता क्या है कि इमरान खान को तोड़ने के लिए या इमरान खान को गिराने के लिए जो एक आखिरी हरबा वो इस्तेमाल कर सकते थे, वो क्या है, ये आपके साथ हम शेयर करने वाले हैं। सबसे पहले तो सनम जावेद की अपडेट आपके साथ शेयर करते हैं। आज बड़ा ज़बरदस्त और बड़ा मज़ेदार किस्म का सीन हुआ। वीडियोज़ आ रही थी, चीज़ें आ रही थी, और जब सनम की गिरफ़्तारी होनी थी तो सनम बड़े आराम से निकली है बाहर अपनी गिरफ़्तारी देने के लिए। उसके वालिद हमरा थे सनम का शौहर उनके हमरा थे, और दीगर रिपोर्टर्स भी वहाँ पर मौजूद थे। सदीक जान वहाँ पर मौजूद थे, फवाद चौधरी की अहलिया वहाँ पर मौजूद थी, हिबा वो भी मौजूद थी वहाँ पर, और इसके अलावा मियां अली इशफाक जो कि वकील हैं सनम जावेद के, वो वहाँ पर मौजूद थे। अच्छा, वहाँ पे मज़ेदार बात यह है कि सनम एक निहत्ती लड़की है, उसको आप इस्लामाबाद में गिरफ़्तार करने के लिए लाए हैं। गिरफ़्तार करने वाले गिरफ़्तार करने आए हैं, मगर दरख्तों की ओर के पीछे छुपे हुए हैं। वो दरख्तों पे छुपे हुए हैं, पुलिस वाले सामने नहीं आ रहे। और मैं सदीक जान को सुन रही थी तो सदीक ने ये बताया कि यहाँ पे बेतहाशा लोग थे जो इस गिरफ़्तारी के लिए वहाँ पर मौजूद थे, मगर बेशतर ऐसे थे जो कोई मिस्त्री था, कोई मज़दूर बना हुआ था, और ऐसा लग रहा था कि सनम जावेद जो है कोई बहुत ही बड़ा कोई दहशतगर्द है जिसको अरेस्ट करने के लिए यहाँ पर आए हैं, और जिसने अरेस्ट करना है वो छुपा हुआ है दरख्तों के पीछे। कोई बंदा नहीं था। वो वीडियोस देखे, सड़कें बिल्कुल खाली हैं, पुलिस की छोटी छोटी गाड़ियाँ वो दरख्तों के पीछे दाएं बाएं लेफ़्ट और राइट करके छुपाई हुई हैं, और जो अरेस्ट करने के लिए आ रहे हैं वो भी बड़ी हिम्मत बेचारे बांध के सामने आ रहे हैं। अब सबको पता है कि सनम की ये गिरफ़्तारी क्यों कर हो रही है। सनम हंसी खुशी अपनी गिरफ़्तारी पेश कर रही है, और उसको हौसला दे के उसके वालिद ग्रामी ने उनको आगे भेजा कि चलो जाओ मेरी बच्ची, हौसला करो, हिम्मत करो, और सनम हंसती मुस्कुराती चली गई है। गिरफ़्तारी सनम की डाल दी गई है, मगर गिरफ़्तारी किस में डाली गई है कोई पता नहीं। अभी तक नंबर नहीं लगाया गया दरख्वास्त का, कुछ नहीं हुआ, किसी को कुछ नहीं पता, मगर सनम जावेद जो है उसको गिरफ़्तार कर लिया, और सबको पता है कि जैसे ही ये केस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर जाएगा, ये बढ़ जाएगा, ये ख़त्म हो जाएगा। इसकी कोई औकात नहीं है जो कुछ भी हो रहा है। सनम को जिस तरह से लाहौर हाई कोर्ट ने मुकम्मल तौर पे रिहा किया कि कोई अब मुकदमा सनम के ऊपर नहीं है, तो इस्लामाबाद में तो पहले ही समात के ऊपर ही उड़ जाएगा। और बड़े बाइखलाक तरीके से तहजीब के साथ कानून का एहतराम करते हुए मियां अली इशफाक ने सनम जावेद को पुलिस एहलकारों के हवाले किया, और सनम बखुशी उनके साथ चली गई है। ये सनम जावेद की अपडेट है इस्लामाबाद के अंदर जो कुछ हुआ। अब आ जाते हैं बगैर किसी इंतज़ार के फ़याज़ुल हसन चौहान की ताज़ा तरीन बोंगी के ऊपर। अच्छा, उन्होंने ये जो बोंगी मारी, मैं इसे बोंगी कहूँगी, आप लोग चवल कहना चाहें तो आप लोगों की अपनी मर्ज़ी है। फ़याज़ुल हसन चौहान ने वी न्यूज़ है उनके प्रोग्राम में शिरकत की, ज़ुबैर अली ख़ान उसको कंडक्ट कर रहे थे, तो फ़याज़ुल हसन चौहान ने एक बयान दिया था कुछ अर्सा पहले। वो बयान फ़याज़ुल हसन चौहान ने जो दिया था वो ये था कि 92 का जो वर्ल्ड कप जीता गया था वो सिर्फ इसी सबब हुआ था कि जी वहाँ पर मसनूई बारिश कराई गई थी। अब ये स्टेटमेंट है फ़याज़ुल हसन चौहान का कि इमरान खान ने वर्ल्ड कप इसलिए जीता था कि वहाँ पर मसनूई बारिश कराई गई थी। अच्छा, मसनूई बारिश किसने कराई थी वो ये भी इल्ज़ाम लगाते हैं। वो गोल्ड स्मिथ ख़ानदान जो जमाइमा का ख़ानदान है उसके ऊपर इल्ज़ाम लगाते हैं कि जी मसनूई बारिश तब कराई थी, और उन दिनों गोल्ड स्मिथ ख़ानदान के साथ इमरान खान के ताल्लुकात चल रहे थे। ये सारी बातें फ़याज़ चौहान ने की।
زبیر علی خان جو اینکر پرسن تھے وہ بار بار پوچھتے رہے کہ آپ اسے اگر چیلنج کریں گے تو ثابت کر سکیں گے، کیونکہ یہ کوئی چھوٹا موٹا معاملہ نہیں ہے، ورلڈ کپ کا ایشو ہے، برطانیہ کی عدالت میں جا کر اگر آپ اس کو چیلنج کریں گے تو ثابت کیسے کریں گے؟ فیاض الحسن چوہان اس سوال کے اوپر گئے پھنس، اب انہیں سمجھ نہیں آئی، انہوں نے کہا نہیں جی نہیں، یہ تو ایک بیانیہ بنایا جا رہا تھا، تو میں لوگوں کو سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ یہ مصنوعی بارش بھی کروانے کے پیچھے گولڈ سمتھ خاندان کا ہاتھ تھا، وہی خاندان جس نے اسرائیل اور جو کچھ بھی لوگ کہتے ہیں یہ کہ جی اسرائیل کے ساتھ تعلق، وہ جو کچھ بھی معاملہ ہے، ہمیں یہ پتہ ہے کہ عمران خان پاکستان میں، ہمیں یہ پتہ ہے کہ عمران خان وہ واحد لیڈر ہے جو اسرائیل کے وزیر اعظم کے آنے پہ کھڑا نہیں ہوا، پوری دنیا کے وزیر اعظم کھڑے ہو گئے تھے، پاکستان کا زبردست قسم کا بہادر لیڈر ہے یہ عمران خان، جس نے نیتن یاہو کی آمد کے اوپر اپنی سے کرسی سے اٹھنا گوارا نہیں کیا تھا، تو آپ کیا لوگوں کو چنے اور بیچنے کی کوشش کر رہے ہیں؟ یہ منجن نہیں بکنے والا، پہلے تو آپ یہ جا کے کورٹ میں کریں نا کہ عمران خان اس لیے جیتا تھا، آپ کے پاس کوئی حربہ نہیں بچا تو لانچ ہو جاتے ہو کوئی بھی بات کرنے کے لیے، اب اس کی بیوی والا مسئلہ ختم ہوا ہے تو آپ لوگ ورلڈ کپ کا مسئلہ لے کر آ کر کھڑے ہو گئے، آپ کو پتہ ہے کہ دنیا میں جہاں جہاں بھی لوگ بستے ہیں عمران خان سے پیار وہاں سے شروع ہوا تھا جب اس نے ورلڈ کپ جیتا، اور اس پیار سے پہلے جو اس نے ہارڈ ورک کیا، جو ٹیم بلڈنگ اس نے کی، لوگ اس کی وجہ سے عمران خان سے پیار کرتے ہیں، پھر اس نے ثابت کیا کہ وہ کرپشن کے خلاف ہے، اس نے آتے ہی کرپشن کرنے والے سارے مقدمات جو ہیں ان کو لگوا دیا کھڈے لائن، تو تب سب لوگ بڑے تل ملائے، بڑے لوگوں کو تکلیف ہوئی، سمجھنا چاہیے فیاض الحسن چوہان صاحب کو کہ اگر آپ اتنے بڑے کردار کے مالک ہیں، اگر آپ اتنے بڑے کردار کے مالک ہیں تو کیچڑ اچھالنے سے بہتر ہے کسی دوسری سیاسی جماعت کے دروازے پہ ماتھا ٹیکنے سے اچھا تھا آپ اپنے گھر کی راہ لے لیتے، عزت کے ساتھ چلے جاتے، آپ کے اوپر غداری کا ٹھپا نہ لگتا کہ آپ کسی سیاسی جماعت کے ساتھ منسلک ہو گئے، آپ نے بھی تو یہ کیا کہ آپ نے کہا کہ جو جھوٹا پلیٹ میں بچا ہے میرے حصے میں رکھ دو میں کھا لوں گا، بہتر تو یہ ہوتا ہے کہ جب جھوٹا سارا کچھ پڑا ہو تو پلیٹ سے کھانا نہیں اٹھایا جاتا، بھوکے پیٹ رہنا زیادہ مناسب ہوتا ہے بجائے اس کے کہ جھوٹا کھایا جائے، تو فیاض الحسن چوہان صاحب پہلے اپنے کردار کی تو یقین دہانی کرائیں، ٹھیک ہے آپ کی بات ہو سکتا ہے درست ہو، لیکن چاہیے اور برطانیہ کی عدالت میں جا کر اس کو ثابت کیجئے، چیلنج کیجئے، اس کو ثابت کیجئے تاکہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو سکے۔ اب آتے ہیں ایک اور بڑی زبردست قسم کی چیز ہے، وہ یہ ہے کہ میں پہلے آپ کو بتا دوں آگے بڑھنے سے پہلے، خلیج میگزین جو میں آپ کو بتانا بھول گئی، خلیج میگزین نے بھی سنم جاوید کی اس گرفتاری کو باقاعدہ طور پہ رپورٹ کیا ہے، باقاعدہ اس کے وکٹری کے نشان کی تصویر کو انہوں نے پوسٹ کیا اور اس کو رپورٹ کیا اور اس کے اوپر پوری انہوں نے سٹوری لکھی ہے۔ اب آ جاتے ہیں اس ایک چیز کے اوپر جب ماں کا کلیجہ پھٹ گیا، ہوا کچھ یوں کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو ایم این ایز ہیں وہ اپنے اپنے بیان حلفی پارٹی کو جمع کرا رہے ہیں، تو اس میں ایم این اے فیاض چھجڑا صاحب ہیں، انہوں نے بھی اپنا بیان حلفی جمع کرایا، باوجود اس کے کہ ان کا بھائی اغوا کیا گیا، باوجود اس کے کہ ان کے 16 سال کے بیٹے کو اٹھایا گیا گھر سے اور ان کے بیٹے کے اوپر جو تشدد کیا گیا، جو اسے مارا پیٹا گیا اور باقاعدہ فون کر کے اس بچے کی والدہ کو یہ ساری چیخیں سنائی گئی تاکہ کسی بھی طرح سے ان تمام لوگوں کو روکا جا سکے، دباؤ میں لایا جا سکے جو پاکستان تحریک انصاف کا حصہ بننے کے لیے بیان حلفی جمع کرا رہے ہیں۔ مگر سلام ہے ان ماؤں کو جو صبر کر رہی ہیں، اور سلام ہے ان مردوں کو جو اس تشدد اور اس جبر کے موسم کے اندر بھی اپنی وفاداریوں کو تبدیل کرنے کے بارے میں سوچتے بھی نہیں ہیں۔ یہ سب کچھ قیامت گزر رہی ہے مگر فیاض چھجڑا صاحب نے جو ہے بیان حلفی اپنا پاکستان تحریک انصاف کے پاس جا کے، پارٹی کے پاس جا کے، بیرسٹر گوہر کے پاس جا کے انہوں نے سبمٹ کروا دیا ہے۔ مسئلہ یہ ہے کہ عمر ایوب صاحب نے ایک وارننگ جاری کی ہے اب اس سے کچھ دیر پہلے، عمر ایوب صاحب نے یہ وارننگ جاری کی ہے کہ پنجاب کے مختلف ایسے حصوں میں جہاں کمشنرز موجود ہیں، وہ کمشنرز جو ہیں وہ فون گھما رہے ہیں اور ہمارے ایم این ایز کو پریشرائز کر رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف سے اپنی وفاداریوں کو تبدیل کر لیجئے۔ اب وہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس پراپر ثبوت ہیں باقاعدہ ناموں کے ساتھ کہ کس کمشنر نے ہمارے کس بندے کو فون کیا، ہم اگر یہ لوگوں نے سلسلہ نہ روکا تو ہم وارننگ جاری کرتے ہیں کہ پبلک میں اس کو اناؤنس کر دیں گے، بچنے کا راستہ نہیں چھوٹے گا، کورٹ کے اندر گھسیٹیں گے، بھاگنے کا راستہ بھی نہیں چھوڑیں گے، نہ عدالتوں سے بھاگنے کا راستہ لے پاؤ گے نہ عوام سے بھاگنے کا راستہ لے پاؤ گے۔ تو میرا خیال ہے کہ عدالتوں کے انصاف کے راستے کے اندر جو ایک رکاوٹیں ہیں وہ اب انتظامیہ کے ذریعے ڈالنے کی کوشش ہو رہی ہے کہ کسی بھی طرح پاکستان تحریک انصاف کو جو ہے وہ توڑا جا سکے یا لوگوں کو خوفزدہ کیا جا سکے ایک مرتبہ پھر سے کہ وہ اپنی وفاداریوں کو بدل لیں۔ لیکن مجھے نہیں لگتا کہ یہ کام اتنا زیادہ آسان ہوگا جتنا کھلی آنکھوں کے ذریعے خواب دیکھنا ہوتا ہے انتظامیہ کے لیے، بالکل یہ بھی ایسے ہی ہے، کھلی آنکھوں کے ذریعے اس خواب کی تعبیر ڈھونڈتے پھر رہے ہیں
دیوانوں کی طرح کہ کسی طرح یہ لوگ عمران خان کا ساتھ چھوڑ دیں. ایسا ممکن نہیں ہے, بہت مشکل ہے. دیکھتے ہیں کہ کل تک کی صورتحال میں کیا بڑا ہو سکتا ہے اور کیا بڑا ہوگا. مجھے اجازت دیجیے, تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے. خدا حافظ.